As-salatu wa salam ala rasulihi al-kareem wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Mera muhtaram bhai aur behnon, do baatein aapse karni hain. Ek to ye batana hai ki Islam mein Allah Ta'ala ne aurat ka kya maqam hai. ایک بات یہ کرنی ہے کہ اللہ نے مرد اور عورت کے ذریعے سے کاروان زندگی کو چلایا ہے, تو ہر انسان چاہتا ہے کہ میں ایک اچھی زندگی گزاروں. وہ کہاں سے ملے گی, کیا ہوتی ہے وہ اچھی خوبصورت زندگی؟ یہ مختصر دونوں چیزوں پر میں نے تھوڑی سی بات کرنی. جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا, فرشتوں سے مٹی کٹھی کروائی, پانی ڈلوایا, اسے چھوڑ دیا, اس کو سورج کی آگ پڑی, وہ گارا بن گیا, وہ سیاہ ہو گیا, بدبودار ہو گیا, حما مصنوم. پھر جب وہ کچھ وقت گزر گیا تو اللہ نے فرشتوں کے ذریعے سے پتلا بنایا. یہ پتلا کتنی دیر پڑا رہا اللہ جانتا ہے. پھر جب اللہ نے روح ڈالنے کا ارادہ فرمایا, روح ڈالی, پھر ان کو کپڑے پہنائے, پتلا ایسے ہی ننگا پڑا ہوا تھا, روح ڈالی, کپڑے پہنائے, جنت میں داخل فرماتے. جب اللہ نے حضرت حوا کو پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا, نہ مٹی کٹھی کروائی, نہ گارا بنوایا, نہ پانی ڈلوایا, نہ اسے گلنے سڑنے کے لیے چھوڑا, نہ اس کا پتلا بنایا. جیسے آدم کے ساتھ کیا تھا ویسے حوا کے ساتھ بھی اللہ کر دیتے, دو پتلے بنا دیتا اللہ تعالیٰ کٹھے, اور دونوں کو ایک ہی دفعہ روح ڈال کے کپڑے پہنا کے جنت میں ڈال دیتا. اللہ تعالیٰ نے پہلے دن سے عورت کی بنانے میں بھی اس کی عزت اور احترام کو نمایاں کیا. ننگا پتلا پڑا ہوا ہو فرشتوں کے لیے تو دونوں بیکار چیزیں تھیں کہ یہ کون ہے کیا ہے, لیکن اللہ نے پہلے دن سے عورت کو پردے میں رکھا, اس کے لیے پتلا نہیں بنا, اس کا وہ بدن مٹی کا بنا ہوا سامنے نہیں کیا, جنت میں پہنچا دیا, آدم علیہ السلام کے اندر تنہائی کا احساس پیدا کیا, کسی کے ساتھ ہونے کی طلب پیدا کی, جنت کے باوجود دل خوش نہیں ہے, کوئی خلا ہے, کوئی کمی محسوس ہو رہی ہے. جنت کی نعمتوں کے بعد یہ خلا, یہ کمی, یہ انتظار, یہ عورت کی عظمت اور عزت کو بڑھانے کے لیے. جب پیدا کیا تو آدم علیہ السلام کو سلا دیا, اور جب ان کی آنکھ کھلتی ہے تو دیکھتے ہیں کہ ان کے پہلو میں ایک خاتون ہے پورے لباس. ایک دم دل ان کی طرف کھچتا ہے, لیکن اللہ سے پوچھتے ہیں کون, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ آپ کی زندگی کی ساتھی حوا. یہ بات تو اکثر مسلمانوں کو معلوم ہے کہ اللہ نے ساری دنیا میں یوسف علیہ السلام جیسا خوبصورت کوئی نہیں پیدا کیا, سب سے خوبصورت اللہ نے یوسف علیہ السلام کو بنایا. لیکن یہ بات بہت کم معلوم ہے کہ عورتوں میں سب سے خوبصورت اللہ نے کس کو بنایا. تو ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آج تک اور قیامت تک جتنی عورتیں پیدا ہوں گی اس میں حوا سے زیادہ خوبصورت کوئی عورت نہیں آئی. اللہ نے سب سے خوبصورت حضرت حوا کو بنایا, سب سے حسین,
और अम्मा अब्बा दोनों का कद 130 फुट था, 130 फुट जो जन्नत का असल कद है। अल्लाह ताला हमें वापस उसी कद पे ले जाएगा। ये तो टाइम के गुजरते वक्त खुद के साथ है, चीज का इस्तेमाल जो होता है ना, चीज को कम करता, उसके हजम को कम कर देता। ऐसे टाइम ने हमें छीला है और छीलते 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 ये कद आ बचे हैं। जन्नत में लेंगे वापस 130 फुट पे ले जाएगा। वो एक जमींदार ने अपने मरासी को घोड़ा दिया कि इसकी मालिश करो। वो मालिश करने खड़ा हो गया। मरासी बड़ी नाजुक कौम होती है। जमींदार घर गया, वो जाके सो गया। पीछे चोर आया और घोड़ा लेके भाग गया। जब सुबह मरासी की आंख खुली, उसने देख रहे तो घोड़ा तो है नहीं, मेरी ताज खैर कोई नहीं। वो घर गया और खरगोश अपना लाकर ना बांध के उसकी मालिश शुरू कर दी। जमींदार बाहर निकला, उधर गया, मेरा घोड़ा की देख लिया इधर होता है, अगर फिटे मुहे घोड़ा है तो खरगोश है, कैसा ही घोड़ा है, सारी रात मालिश की थी है, तो घस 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 के खरगोश आ रहा है। तो वो मरासी की बात तो लतीफा ही है, लेकिन हमारे साथ ऐसा ही हुआ है, हकीकतन ऐसा हुआ है। 130 फुट से घटते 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 यानी कितने सालों का, कितना जमाना अल्लाह के सिवा कोई जानता नहीं, ये क़यामत के करीब कद और छोटे हो गए। फिर जिनके नसीब में जन्नत होगी, अल्लाह उनको जन्नत नसीब फरमाएंगे और उनकी हाइट दोबारा 130 फुट कर दी जाएगी। तो अल्लाह ने ख़वातीन में हजरत हव्वा जैसा किसी को नहीं बनाया, सबसे हसीन। तो जन्नत को भी खूबसूरत बनाया, आदम अलैहिस्सलाम की तनहाई को दूर किया, उनका दिल लगने लगा। तो निकाह हुआ, हमारे नबी की फजीलत पहले दिन से चल रही, निकाह हुआ। अल्लाह ताला ने फरमाया आदम महर अदा करो। चलेंगे क्या महर अदा करो, तो जन्नत तो सोने चांदी से भरी पड़ी थी। अल्लाह कह देते ये सोना उठा के इसके कदमों पे कुर्बान कर दो। अल्लाह ताला ने फरमाया कि आदम तेरी नस्ल में मेरा आखिरी नबी आने वाला है, उस पर एक दफ़ा दुरूद पढ़ दे, यही तेरी बेगम का महर। पहला रिश्ता जो अल्लाह ने कायम किया इस कायनात में वो खामिद और बीवी, औरत का सबसे पहला रूप वो बीवी और आखिरी रूप भी बीवी है। आखिरी कैसे, जन्नत में, जन्नत में हर औरत अपने खामिद के साथ और हर मर्द अपनी बीवी के साथ जोड़ा जोड़ा जिंदगी गुजारेंगे। जो जिंदगी की आखिरी और अबदी शक्ल है, अगरचे सब करीब होंगे, وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ قریب قریب ہوں گے، لیکن رہن سہن ہر جوڑے کا الگ الگ الگ۔ تو ابتدائی رشتہ بھی اللہ تعالیٰ نے بنایا خامن اور بیوی، اور آخری رشتہ بھی اللہ تعالیٰ نے بنایا جنت میں خامن اور بیوی کا۔ باقی جتنے رشتے ہیں उनके लिए चंद आयात और खामिद और बीवी के रिश्ते को चलाने, बाकी रखने, कोई झगड़ा हो जाए तो सुलह करने, नहीं सुलह की शक्ल तो जुदा होने के लिए सैकड़ों आयात अल्लाह ने उतारी, सैकड़ों। पूरी पूरी सूरत एक घर की आबादी के उसूल बताने के लिए अल्लाह ताला ने उतारी। एक इसकी अहमियत की वजह से, एक इसकी कमजोरी की वजह से। बाकी रिश्ते टूटते नहीं, हमारी औलाद, हम किसी की औलाद, ये रिश्ता नहीं टूट सकता। अच्छे हों बुरे हों, फरमा बरदार हों ना फरमान हों, औलाद माँ बाप, ये रिश्ता टूट नहीं सकता। भाई भाई, बहन भाई, बहने बहने, ये रिश्ते टूटते नहीं। सिर्फ कायनात में एक रिश्ता है खामिद और बीवी,
جو ایک بول پہ ٹوٹ جاتا ہے، باقی رشتے ٹوٹتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بچانے کے لیے اور اسے خوبصورت بنانے کے لیے سینکڑوں آیات قرآن میں اتاری ہیں، اور یہ عورت کا پہلا روپ ہے بیوی، اور خاوند کا اور مرد کا پہلا روپ ہے خاوند. ماں باپ کی شکل بعد میں بنی، بہن بھائیوں کی شکل بعد میں بنی، چاچے تائے نانے دادے دادیاں پھوپھی پھوپھی، یہ ساری شکلیں بعد میں بنی ہیں. سب سے پہلی شکل کسی مرد کی خاوند ہے اور کسی عورت کی بیوی. یہ بنیادی رشتہ ہے، جب یہ خوبصورت بنتا ہے تو سارے رشتے خوبصورت ہو جاتے. جب یہ رشتہ بگڑتا ہے تو آگے ساری نسل بگڑ جاتی. اس لیے شیطان روزانہ اپنی جو کچہری لگاتا ہے تو وہ اپنے شیطانوں سے پوچھتا ہے، بتاؤ بھائی آج کی کیا کارگزار ہے. روزانہ ہے اس کی روزانہ. بڑے بڑے گناہ بتاتے ہیں شیطان، یہ کروایا یہ کروایا یہ کروایا، کفر شرک قتل شراب زنا ڈاکے چوریاں، وہ چپ کر کے سنتا ہے، کوئی بھی رسپانس نہیں دیتا، وہ کرتا رہتا. ایک کالا سا پتلا سا لنگڑا شیطان کھڑے ہو کر کہتا ہے کہ حضور میں نے خامد اور بیوی کو لڑا دیا. تو وہ اپنی کرسی سے اچھل پڑتا ہے اور کہتا ہے شاباش، تو اصل کام کر کے آیا ہے. پھر اس کو اپنے قریب بلاتا ہے، پھر اس کو گلے لگاتا ہے، پھر اپنی چیئر پر اپنے ساتھ بٹھاتا ہے کہ اس نے اصل کام کیا ہے، تمہارے سارے کام چھوٹے چھوٹے ہیں. وہ انفرادی نوعیت کے ہیں. خامد اور بیوی کی لڑائی نسلوں کو برباد کر دیتی، خاندان تباہ ہو جاتے ہیں، اولادیں برباد ہو جاتی ہیں. قابل رحم، چونکہ میرے پاس بہت سے واقعات آتے ہیں، تو خامد نے ظلم کیا چھوڑ دیا تو بچوں کو دیکھ کر خود بخود رونا آتا ہے، بیوی بدتمیز نکلی اس نے گھر چھوڑ دیا بچے پھینک دیے، بچوں کو دیکھ کے رحم آتا ہے رونا آتا ہے، نسلیں برباد ہو جاتی. تو سب سے زیادہ قرآن نے، میرے رب نے جو عورت کو ہائی لائٹ کیا ہے بطور بیوی کے کیا. ہمارے ماحول میں ماں کا بڑا مقام ہے، اس پر بہت آیات ہیں، لیکن بنیادی رشتہ اللہ نے بیوی اور خامن بنایا ہے جس سے نسل بنتی ہے چلتی ہے. اور یہ اللہ کو ان کی محبت اتنی پسند ہے کہ یہ دنیا ہے اس میں اونچ نیچ ہو جاتی ہے. تو اگر خامن بیوی آپس میں لڑ پڑے اور پھر آپس میں وہ صلح کر لیں، آپس میں صلح کر لیں، تو یہ صلح اللہ کو اتنی پسند ہے کہ اللہ اس پر ان کے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دیتے. اللہ کو اتنی پسند ہے یہ صلح. پھر اللہ تعالیٰ نے کسی رشتے کو یہ نہیں کہا کہ یہ میری نشانی ہے. اللہ تعالیٰ ان فی خلق السماوات والارض، زمین آسمان تیرے اللہ کی نشانی، واختلاف اللیل والنہار، دن اور رات تیرے اللہ کی نشانی ہے، والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس، اور یہ سمندر میں کشتیوں کا چلنا تیرے رب کی نشانی ہے. تو اللہ نے بہت سی چیزوں کو اپنی نشانی بتایا ہے، لیکن کسی رشتے کو اپنی نشانی نہیں بتایا کہ یہ میری نشانی ہے. صرف ایک رشتہ ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ تیرے رب کی بہت بڑی نشانی ہے، اور اس کو بڑی نشانیوں میں لے کر آیا. یوں کہا، من آیاتہ ان خلقکم من تراب، میری کتنی بڑی نشانی ہے، میں نے تمہیں مٹی سے انسان بنایا، تم کیسی شکلیں ہو، کیسے بولتے ہو، ادھر تم مر صاحب دگا دگا بولتے ہیں، ویسے تسی بولتے ہیں، تو یہ کتنی بڑی نشانی ہے کہ میں نے تمہیں مٹی سے بنایا اور تم انسان بن کے، مرد عورت بن کے بیٹھے ہو. اچھا میں اگلی آیت چھوڑتا ہوں، اس سے اگلی آیت، من آیاتہ خلق السماوات والارض، میری کتنی بڑی نشانی ہے، میں نے زمین آسمان بنایا، واختلاف السنتکم والوانکم، تمہاری زبانیں الگ، تمہارے رنگ روپ چہرے الگ، یہ میری کتنی بڑی نشانی. پھر اللہ کہتا ہے، من آیاتہ منامکم باللیل والنہار وابتغاؤکم من فضلہ، یہ میری کتنی بڑی نشانی، تمہیں سلا بھی دیتا ہوں اٹھا بھی دیتا ہوں، تو تم کاروبار زندگی کے لیے باہر بھی نکلتے ہو گھر بھی آتے ہو. یہ جو باتیں آپ سن رہے ہیں نا،
میرا آپ کا دماغ کہہ رہا ہے بالکل صحیح, واقعی بہت بڑی نشانی, بہت بڑی نشانی. پھر اللہ کہتا ہے میں آیات ہی یوریکم البرک خوفا وطمعا, ابھی دکھا رہا ہے ہم تو میری نشانی, تو میں بادل دکھاتا ہوں, بارش دکھاتا ہوں, یہ میری کتنی بڑی نشانی ہے. من آیاتہ ان تقوم السماء والارض بامرہ, میری کتنی بڑی نشانی ہے, زمین بھی قائم ہے, آسمان بھی قائم ہے. یہ وہ مضمون ہے جس پر انسانی عقل ساتھ ساتھ چل کے کہتی واقعی. اب میں وہ آیت پڑھنے لگا ہوں جس کو سن کر شاید آپ بھی حیران ہوں گے, مستورات بھی حیران ہوں گی کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ میری کتنی بڑی نشانی ہے کہ میں نے خامد اور بیوی کا رشتہ بنایا, یہ بھی میری زمین آسمان جیسی بڑی نشانی ہے. وہ کیا ہے؟ اور اس کو دو کے درمیان ذکر ہے, میں آیات ان خلقکم من تراب, میری بہت بڑی نشانی تمہیں مٹی سے بنایا. من آیات ہی خلق السماوات والارض, میری بہت بڑی نشانی زمین آسمان کا بنانا. اس کے درمیان میں اللہ لے کر آ رہا ہے, من آیات ہی ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا وجعل بینکم مودتا ورحمہ ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. میری کتنی بڑی نشانی ہے کہ میں نے انسانیت کو خامد اور بیوی کے رشتے میں جوڑ دیا, اس کو میری نشانی, اور اس میں میں نے سکون ڈالا, محبت ڈالی, ہمدردی ڈالی. کسی رشتے میں تین صفتیں بیان نہیں ہوں, کسی رشتے میں کو اللہ نے تین چیزوں سے مزین نہیں فرمایا. خامد اور بیوی کے رشتے کے لیے فرمایا سکون پیدا کیا, محبت کو پیدا کیا, اور ہمدردی کو پیدا کیا, غم خاری کو پیدا کیا. صرف خامد اور بیوی کے رشتے میں اس چیز کو, اور سب سے طاقتور لفظ استعمال کیا یہاں, یتفکرو. جو غور کرے گا نا اسے ہی سمجھ میں آئے گا کہ یہ بہت بڑا رشتہ ہے. آگے ہے للعالمین, آگے ہے یسمعون, آگے ہے یعقلون, ہر آیت کے آخر میں یہ ایک لفظ آتا ہے. تو ایک لفظ ہے یتفکرون, ایک ہے للعالمین, ایک ہے لقوم یسمعون, ایک ہے لقوم یعقلون. یعقلون, یسمعون, عالمین میں سب سے طاقتور لفظ ہے یتفکرون. یہ کھوپڑی استعمال جو کرے گا اسے سمجھ میں آئے گا کہ خامد اور بیوی کا رشتہ اس کائنات کا سب سے عظیم اور بڑا رشتہ ہے. میرے نبی نے کہا الدنیا کلها متاع وخیر متاعها المرأة الصالحة, ساری دنیا ایک مختصر سا ساز و سامان ہے, اور اس مختصر سے سامان میں جو سب سے قیمتی چیز ہے وہ نیک بیوی ہے. سب سے قیمتی چیز نیک بیوی ہے, نیک عورت, سب سے قیمتی دولت, سب سے قیمتی سرمایہ. پھر اس کو ہائی لائٹ کیا کہ بچی کو بیوی کے روپ میں ڈھالنے پر ملتا کیا ہے. میرے نبی نے کہا جس کی تین بیٹیاں اور اس نے ان کی شادی کی تو جنت میں میرے ساتھ ایسے ہو جائے گا, دو انگلیاں ملائیں ایسے. ایک نے کہا اگر دو بیٹیاں, پھر تو آپ نے کہا جو دو کی شادی کرے گا وہ بھی ایسی ہوگا. اللہ تعالیٰ بھلا کرے ایک صحابی کا, وہ کہنے کہ یا رسول ہے ایک ہی ہو تو پھر دو ہی دو چکر ہی مک گئے ہو. تو آپ نے کہا جس کی ایک بیٹی ہے اس نے اس کو ڈولی میں بٹھا کر رخصت کے وہ بھی میرے ساتھ ایسی ہو جائے. دس بیٹوں کی شادی کرے, دس بیٹوں کی شادی کرے, کوئی جنت کا وعدہ کرے, اجر ہے جنت کا وعدہ کوئی. ایک بیٹی کو کسی کی بیوی کے روپ میں بنا کے پیش کر دے تو میرا رب کہتا ہے, میرا نبی فرماتے ہیں کہ وہ اور میں جنت میں ایسے ہو جائیں, یوں ہو جائیں, ایسے ہو جائیں. اور بیٹی کے روپ میں یہ فضیلت سنائے, یہی بہن بن جائے تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں جس کو اللہ نے دو بیٹیاں دی یا دو بہنیں, جس کو دو بہنیں دی اس نے بہنوں کی شادی کی, بہنوں کا حق ادا کیا, بس کا باپ مر جاتا ہے بھائی باپ بن جاتا ہے. تو
تو کچھ بھائی ہوتے ہیں جو بہنوں کا حق ہی کھا جاتے ہیں, کچھ ہوتے ہیں جو ان کے ہاتھ بھی پیلے کرتے ہیں ان کا حق بھی دیتے ہیں. ہمارے دیش میں بیٹیوں کو وراثت میں کوئی حصہ نہیں دیا جاتا, نہ پٹھانوں میں, نہ پنجابیوں میں, نہ بلوچوں میں, نہ سندھیوں میں, سارا بیٹی اٹھا کے لے جاتے. تو میرے نبی نے 1400 سال پہلے عورت کے ظلم کی طرف اشارہ کر دیا تھا کہ اس پر یہ ظلم ہوگا. پوری دنیا میں عورت کمزور ہے, تو میرے نبی نے فرمایا جس نے دو بہنوں کے ہاتھ پیلے کیے ان کا حق ادا کیا, حق ادا کیا جو باپ کی وراثت میں, خود جو کمائے وہ نہیں جو باپ کی وراثت میں ہے, اس میں سے اس کو سرخ رو کیا تو جنت اس پہ واجب ہوگی, جنت میں جائے گی. اسے چوری کا مال حرام ہے, بہنوں کا حق کھا جانا حرام, ایسے جیسے چوری کا مال. یہ بڑے چور ہیں جو اس کا مال لوٹتے ہیں جو اسی پیٹ سے پیدا ہو جس سے بھائی پیدا ہو, جس نے اسی شادی کا دودھ پیا جس کا بھائی نہیں, جو اسی باپ کی پشت سے نکلی جس سے بیٹا نکلا. لیکن یہ بہن کا چور بنا ہوا ہے, یہ سب سے گندا چور, برا چور. میں ریونڈ پڑھتا تھا تو میں اپنے استاد صاحب رحمت اللہ علیہ مولانا جمشید صاحب ان کے لیے شہد کی ایک بوتل لے کر گیا. اس وقت شہد کی بوتل 10 روپے کی آتی, میں نے جا کے پیش کی, کہنے کہ کہاں سے لائے ہو؟ میں نے کہا جی ہمارے اپنے باغ کی ہے, اپنے باغ سے میں نے اتروایا تھا, لے کر آ گیا. سر 10 روپے کی بوتل ہے, اور میرے استاد کا سوال دیکھو. فرمانے لگے, اس وقت میرے والد بھی زندہ تھے, والد فرمانے لگے یہ بتاؤ تیرے باپ نے اپنی بہنوں کو زمین کا حصہ دیا تھا؟ اس سوال اور شہد کی بوتل میں جوڑ کے آئے, اگر تیرے باپ نے میرے دادا کی وراثت میں سے اپنی بہنوں کو, میری پھوپھیوں کو حصہ دیا تو یہ شہد میرے لیے حلال ہے, اور اگر نہیں دیا تو یہ حرام ہے. یہ سوال. میں نے کہا استاد جی اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے میرے باپ کی بہن ہی کوئی نہیں تھی, امتحان میں ڈالا ہی کوئی نہیں, چونکہ اگر ہوتی کدی نہ دینا, کون دینا, اسے دینا ہے کسی کو پتہ ہی کوئی نہ, میں بہن کا بھی کوئی حق ہوتا پتہ نہیں, داج دے چھڑے ہے, داج ہماری پنجابی داج دے چھڑے ہے, بس ہم مگرو لاؤ. تو وہ تو میں نے کہا کہ استاد جی اللہ کا شکر ہے میرے باپ کی بہن ہی کوئی نہیں تھی, تو وہ ہنس پڑے, کہنے کہ اچھا تو پھر تیرے دادا نے اپنی بہنوں کو حصہ دیا تھا؟ میں کہا اس لیے میں جمع ہی کوئی نہ ہوں, میں تو اس نے جمع کوئی. کہنے لگے اچھا ٹھیک ہے رکھ دو. بہن کا حصہ کتنا شریعت میں ضروری ہے. ایک میرے استاد نے شہد کی بوتل پر سوال کر کے مجھے موت تک کے لیے بیدار کر دیا. میں کب سے یہ پیغام بیانوں میں سناتا ہوں کہ اپنی بہنوں کو کا حق پہچانو, ورنہ جیسے کسی اور کا حق لے کے مر گئے تو جنت کی ہوا نہیں لے سکتا آدمی, ایسے جو بہنوں کا حق لے کے مر گئے وہ کہاں سے جنت کی ہوا لے سکتا. پھر یہی جب ماں بن جاتی ہے تو میرے نبی نے فرمایا, ایک صحابی ہے, یا رسول اللہ بہت بڑا گناہ ہو گیا کیا کروں؟ آپ نے کہا تیری ماں زندہ ہے؟ کہا جی ماں تو فوت ہو گئی. کہا تیری خالہ زندہ ہے؟ کہا جی زندہ ہے. کہا جا اس کی خدمت کر معاف ہو جائے گا. سبحان اللہ, کیا عجب بات. گناہ تو اس کے اور اللہ کے درمیان کی چیز, اور میرے نبی کہہ رہے ماں کی خدمت کر, وہ نہیں اچھا جا ماسی کی خدمت کر معاف ہو جائے گا. خود آپ نے اپنی تمنا کا اظہار کیا, کاش میری ماں زندہ ہوتی تو تم دیکھتے میں کیا کرتا. میں عشاء کی نماز کے مصلے پہ کھڑا ہوتا اور میں سورت فاتحہ پڑھ رہا ہوتا, اور میرے گھر سے آواز آتی میری ماں مجھے کہتی بیٹا محمد, تو میں ماں کے لیے نماز توڑ دیتا اور میں کہتا لبیک ماں جی میں حاضر ہوں. یہ کعبہ قوسین او ادنا, اتنے بڑے مقام پہ پہنچ کر یہ تمنا ہے کہ کاش میں اپنی ماں کی خدمت کرتا, میں اپنی ماں کے پاؤں دھوتا. اتنے بڑے مقام پر پہنچنے کے بعد
آپ نے فرمایا میں جنت میں گیا، مجھے قرآن کی تلاوت سنائی تھی، میں نے پوچھا یہ کون تلاوت کر رہا ہے، مجھے کہا گیا جی یہ حارثہ بن نعمان ہے. آپ نے کہا حارثہ بن نعمان، وہ تو مدینے میں ٹھہری تھا، مرے ہی کوئی نہیں، تو یہاں جنت میں آواز کیسے، تھوڑے سے لوگ ہیں اور مائکروفون لگا ہوا ہے کہ آواز جائے، اور وہ مدینے میں اور آواز جنت میں، کہ یہ کیا چکر ہے بھائی. تو فرشتوں نے عرض کی یا رسول اللہ ماں کی ایسی خدمت کی ہے کہ اللہ نے خوش ہو کر حکم دیا جب قرآن پڑھے ساری جنت کو سنو. تو حارثہ کی تلاوت جنت میں جا رہی ہے، اس کے پیچھے ماں کی خدمت، اس کے پیچھے ماں کی دعا ہے. میرے نبی نے فرمایا کہ اویس اپنی جنت کی طرف چلیں گے اپنی جنتیوں کے ساتھ، چلتے چلتے جب جنت کے قریب دروازے پر پہنچیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے باقی لوگوں کو جانے دو، اویس کو روک دو. تو اویس پریشان ہو جائیں گے کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا، وہ کھڑے ہوئے ہیں تو کہیں گے یا اللہ مجھے اپنے دروازے پہ آ کے کیوں روک لی. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تم پیچھے دیکھو، پیچھے دیکھیں گے تو دوزخ کے لوگ کھڑے ہوں گے، مرد عورت. تو اللہ فرمائیں گے اویس تیری ماں کی خدمت کا صلہ دینا، یہ تیرے سامنے جہنمی ہے، جس کی شفاعت کرے گا تیری تو خیر جنت میں ڈال دوں گا. اس کے پیچھے کوئی جہاد، تبلیغ، نماز، ذکر، تلاوت، تہجد نہیں، صرف ماں کی خدمت. اور پھر آپ نے فرمایا کہ حضرت عمر سے کہ عمر تیرے زمانے میں ایک شخص آئے، اس کا نام ہوگا اویس، اس کا قبیلہ ہوگا مراد، اویس بن عامر، اس کا قبیلہ ہوگا مراد، اور مراد کی شاخ ہوگی کرن، کالے رنگ کا ہوگا، درمیانے قد کا ہوگا، اس کو برس ایپل بیری کی بیماری ہوئی تھی، وہ ٹھیک ہو گیا، ایک نشان باقی ہے، جب وہ آئے تو تم اور علی اس سے دعا کرانا، تم اور علی. اویس کرنی عمر اور علی کے ایک ٹوٹے بال کے برابر نہیں ہے، وہ صحابی عشرہ مبشرہ خلفائے راشدین، یہ تابعی، اللہ کی قسم صرف امت کو پیغام دینے کے لیے کام کیا کہ میرے نبی آگے دیکھ رہے تھے کہ ماؤں کے ساتھ کیا ہوگا. تو پوچھا کیوں یا رسول اللہ، کہا کہ عمر اویس نے ماں کی خدمت کر کے اللہ کو ایسا خوش کر دیا ہے کہ وہ جب ہاتھ اٹھاتا ہے اللہ کبھی خالی نہیں لوٹاتا. عمر رضی اللہ عنہ ہر سال حج کرتے تھے، جب خلیفہ تھے ہر سال حج میں اعلان کرتے تھے کوئی اویس کوئی اویس، وہ کو ملا ہی نہیں. ایک سال انہوں نے کہا کہ سارے حاجی اکٹھے کر لو جہاں جب لے آگے قبیس، جہاں اب پیلس بنا ہوا ہے، مہمان خانہ ہے شاہی، اس کے سامنے سب کھڑے کر دیے. کہا بھائی باقی سارے بیٹھ جاؤ، یمنی کھڑے رہو. وہ یمنی کھڑے رہے. پھر کہا باقی سارے بیٹھ جاؤ، مراد والے کھڑے رہو. تو باقی سارے بیٹھ گئے. مراد قبیلہ میں گیا ہوں اویس کرنے کے گاؤں بھی، ان کے علاقے میں ان کے خاندان سے بھی ملا ہوں چار سال پہلے، کالے پہاڑوں میں چھوٹا سا گاؤں، اب بھی چھوٹا سا گاؤں ہے جہاں وہ پیدا ہوئے، جہاں پروان چڑھے، سنا سے کوئی پونے گھنٹے گھنٹے کے فاصلے. پھر کہا صاحب بھائی مراد والے بیٹھ جاؤ، صرف کرنی کھڑا رہے. تو ایک آدمی بچا، ایک کہ تم کرنی ہو کہ جی ہاں، اویس کو جانتے ہو کہ جی جانتا ہوں، میرا بھتیجا ہے، میرے بھائی کا بیٹا. اچھا تو کہنے لگا اویس مامنی آپ کیوں پوچھتے ہو، تو ذرا پاگل سا ہے، دیوانہ سا ہے. تو زمر رونے لگے کہ نہیں وہ نہیں، تم دیوانے ہو، وہ حج پہ آیا کہ جی آیا. کدھر؟ کہا جی وہ اونٹ چرانے. اونٹ چرانے تو آپ نے حضرت علی کو ساتھ لیا اور نکل پڑے عرفات کی طرف. جب عرفات پہنچے تو دیکھا کہ اونٹ چل رہے تھے اور اویس ارنی ایک کیکر کے نیچے نفل پڑ رہے تھے، تو یہ دونوں حضرات ان کے پاس جا کے بیٹھے. انہوں نے دیکھا کہ دو آدمی آ گئے، تو نماز ذرا مختصر کی، سلام پھیرا. حضرت عمر نے پوچھا میرے بھائی کون ہو؟
काजी मजदूर हूं। अच्छा, नाम क्या है? काजी अल्लाह का बंदा। कह रहे भाई हम सारे ही अल्लाह के बंदे हैं, तेरी माँ ने तेरा नाम क्या रखा है? वो तो जानते नहीं थे, पहली दफा हज पे आए थे। वो कह लेंगे भाई आप कौन हो मेरा इंटरव्यू करने वाले, क्या गरज है आपको मेरा नाम पूछने से? तो हजरत अली बोल पड़े के ये अमीरुल मोमिनीन है उमर बिन खत्ताब और मैं हूँ अली बिन अबी तालिब। फिर वो कांप गए, कहने के हजरत मैं माफी चाहता हूँ, मैं तो आप दोनों को नहीं पहचानता, मैं तो पहली दफा हज पे आया हूँ। तो हजरत उमर ने फरमाया अवैस हो का जी, मैं अवैस। अच्छा, हाथ उठा हमारे लिए दुआ कर। तो वो घबरा गया, मैं आपके लिए दुआ करूं, मैं मेरी औकात है मैं आपके लिए हाथ उठाऊं? कहां, हमें हमारे नबी ने अमर किया था, हुक्म दिया था कि जब अवैस आए तो उससे दुआ करवा कि तूने माँ की खिदमत करके वो मर्तबा पाया है कि जब तू हाथ उठाता है तो अल्लाह तेरे हाथ वापस नहीं लौटाता। तो दोनों के लिए दुआ की। तो हज़रत उमर कहने लगे मेरे पास मदीने रहोगे? कहने लगा नहीं। किधर रहोगे? कहा कूफे रहोगे। कहा मैं वहां के गवर्नर को पेपर दे दूं कि तेरा ख्याल रखे? कहा नहीं नहीं, मैं तो फकीर बन के रहना चाहता हूँ, कोई वीआईपी बन के नहीं रहना चाहता। कूफे चले गए। अगले साल हज में कूफे के कुछ सरदार आए हुए थे, तो हज़रत उमर ने पूछा अवैस के साल में था का जी, खस्ता ही हाल है, फकर फकर। अरे वो बहुत अजीम आदमी है, उसका ये किस्सा है, अभी तुम जब जाओ तो उससे दुआ करवा। जो हज से वापस आए तो अवैस को ढूंढते ढूंढते पहुंचे दरिया फरात पर, नफल पड़ रहे थे, वो जाके बैठ गए। नफलों से फारग हुए तो कहने लगे अवैस मेरे लिए दुआ तो करो। वो फरमाने लगे हज पे तुम गए तो अब मैं करूँ, तुम दुआ करो, तुम हाजी हो। कहने यार तुम दुआ करो। तो कहने लगे कहीं उम्र से तो मुलाकात नहीं हुई तुम्हारे? उसने तो नहीं बताया तुम्हें? कहा हाँ, मेरी अमीरुल मोमिनीन से मुलाकात हुई, तो मैंने उसके लिए दुआ की और रात को अपना बोरिया बिस्तर उठा के कूफे से बसरे चले गए कि इधर तो अब मैं बुजुर्ग बन जाऊंगा, लोग मेरी मुलाकातों को आएंगे। तो ये सारी कहानी आज 1400 साल के बाद जो मैं दोहरा रहा हूँ, उनके किसी जहाद, तबलीग, जिक्र, तिलावत, तहज्जुद, रोजे की वजह से नहीं, माँ की खिदमत की वजह से, माँ की खिदमत की वजह से। तो हर रूप में अल्लाह ताला ने औरत को इज्जत बख्शी है, और सबसे बुनियाद इसमें जो बनता है रिश्ता, वो खामिंद और बीवी का रिश्ता बनता है। और भाई हो फिर जन्नत का किस्सा भी सुन कि जन्नत में भी अल्लाह औरतों को मर्दों से पहले दाखिल फरमाता, चाहे मर्तबा किसी का कम है या ज्यादा है, किस लिए कि जाकर और जन्नत का लिबास पहनकर जन्नत के हुस्न व जमाल से मुजयन होकर अपने खानदों का इस्तकबाल करें। फिर जन्नत में एक मुनाजरा है ईमान वाली औरतों का और जन्नत की हूरों का। अल्लाह ने मर्द औरत को मिट्टी से बनाया, जन्नत की लड़की को मुश्क अंबर जाफरान से बनाया, उसका मटेरियल, उसका जिस्म, हम तो उसको नहीं पहुंच सकते, हम तो मिट्टी से बने। तो एक मजमा होगा जिसमें जन्नत की हूर, बहुत बड़ा मजमा होगा, वो ईमान वाली औरतों पर फख्र करेंगे कि हम हमेशा जिंदा हैं, मौत नहीं देखी, नहनुल खालिदातु फला नमूत, हम हमेशा जवान हैं, बुढ़ापा नहीं देखा, वह नहनुल नाइमातु फला नबास, हम हमेशा राजी हैं, कभी लड़ाई नहीं की, वनहनु राजियातु फला नसरत, और हम कभी छोड़ के नहीं गए, हमेशा अपने घर वाले के साथ हैं, वनहनु मुकीमातु फला नरहल। अब ये चार बातों में एक बात भी दुनिया की औरत में नहीं, मौत भी है, बुढ़ापा भी है, लड़ाई झगड़ा भी है, छोड़ के जाना, कभी मौत छुड़वा देती है, कभी लड़ाई झगड़ा छुड़वा देती है, चारों चीज। तो इसके जवाब में ईमान वाली औरतें क्या कहेंगी? नहनुल मुसल्लियात फमा सल्लैतुन, हमने नमाजें पढ़ी, तुमने नमाज कोई नहीं पढ़ी, वनहनुस साइमात फमा सामतुन, हमने रोजे रखे, तुमने रोजे नहीं रखे,
وَنَحْنُ الْمَتَوَضِّعَاتُ فَمَا تَوَضَّعْتُنَّا, ہم نے ٹھنڈے پانی سے وضو کیے اللہ کو راضی کرنے کے لیے, سردی میں تم نے وضو نہیں کی. وَنَحْنُ الْمُتَصَدِّقَاتُ فَمَا تَصَدَّقْتُنَّا, ہم نے اللہ کے نام پہ خرچ کیا تم نے خرچ کوئی نہیں کیا. حضرت عائشہ فرماتی ہیں فَغَلَبْنَاهُنَّا, تو اللہ ایمان والی عورتوں کو جنت کی عورت پہ عزت مرتبہ عطا فرمائے گا, اور یہ بلندی اور عزت اور مرتبہ جنت کی عورت سے 70,000 گنا زیادہ. 70,000 گنا کا مطلب ہے لامحدود. 70 عربی میں لامحدود کے لیے آتا, کوئی اس کی حد نہیں ہوگی. عرصوں میں سلمہ نے پوچھا یا رسول اللہ, دنیا کی عورت کا درجہ بڑا ہے یا جنت کی حور کا درجہ بڑا ہے؟ النساء الدنیا افضل من نساء الجنہ. آپ نے کہا بل نساء الدنیا. کہا ام سلمہ, دنیا کی عورت کا درجہ بڑا ہے. کہا بھی ماں, وہ کیوں یا رسول اللہ؟ وہاں بھی یہی سوال تھا, وہ مشک عنبر زعفران کافور سے بنی, موت کوئی نہیں, بڑھاپا کوئی نہیں, پیشاب کوئی نہیں, پخانہ کوئی نہیں, بیماری کوئی نہیں, اور ہم مٹی گارے سے بن کے موت بھی ہے, بیماریاں بھی ہیں, بڑھاپا بھی ہے, لڑائی جھگڑا بھی ہے. تو میرے نبی نے فرمایا ام سلمہ بصلاتہن وصیامہن وعبادتہن, ان کی نماز, ان کے روزے, ان کی اللہ کی اطاعت, ان تین کاموں کی وجہ سے اللہ ان کو جنت کی عورت پر بہت عالی مقام نصیب فرمائے گا. البس اللہ وجوہہن النور, اللہ اپنے نور میں سن کے چہروں پہ نور کی تجلی ڈالے گا. وجسادہن الحریر, اور انہیں ریشم کے قیمتی لباس پہنائے گا. امشاتہن الذہب, اور ان کی کنگھیاں اللہ تعالیٰ سونے کی بنائے گا. جو لباس اللہ پہنائے گا, عام طور پر یہ جو گول فراک سا ہوتا ہے, یہ تھوڑا سا اس کی گولائی ہوتی ہے, جنت میں اس فراک کی گولائی 3 میل ہوگی. 3 میل میں یہ پھیلا ہوا ہوگا, اس کو اٹھانا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا, چونکہ اس کا دھاگا نور سے بنے گا. نور کا وزن نہیں ہوتا, کاٹن کا وزن ہے اور پولیسٹر کا وزن ہے, اس لیے اس کو اٹھانا بھی مشکل ہے. لیکن جنت میں جو اللہ کپڑا بنائے گا اس میں وزن نہیں ہوگا, جب وہ 30 میل کے دائرے میں گھومے کہ وہ نور سے بنا ہوگا اور نور کا وزن نہیں ہے, اور وہاں سے وہاں کپڑے لینے کے لیے بازار جانا نہیں ہے. اللہ نے ہر جنتی کو, ہر جنتی مرد عورت کو ایک درخت ہے جس کا نام ہے توبا, بس صرف اس پر پھول ہیں بڑے بڑے, صرف ارادے کا اظہار ہوگا کپڑے. تو ایک یہ جو موبائل کیمروں میں ایک جو ایسے فلیش آ رہا ہوتا ہے فوٹو لینے کا, ایسے ایک فلیش آئے گا اور کیا ہوگا, کپڑے پہنے کتنے ہوں گے. ابھی تو ہم نے ایک جوڑا پہنا ہے, اوپر جرسی ہے اوپر چادر ہے, گرمیوں میں موٹے کپڑے اتر جاتے ہیں, لیکن پتلا کپڑا بھی وزن رکھتا ہے. ہر مرد عورت کو اللہ 100 جوڑے پہنائے گا, 100. ہر جوڑا, اب میرے چادر کے پیچھے قمیض چھپ گئی ہے, قمیض کے پیچھے بنیان چھپ گئی ہے, اور جرسی کے نیچے کرتا چھپ گیا ہے, یہ 100 جوڑے الگ الگ نظر آئیں گے. آخری جوڑا جسم کو چھپائے گا اور باقی 99 جوڑے 100 جوڑے آگے پیچھے آگے پیچھے آگے پیچھے پورے نظر آئیں گے. ہر ہر جوڑے کے لحاظ سے چہرے پر اللہ تعالیٰ میک اپ کی پرچھائیاں لائے گا, جو اس کے حسن و جمال کو اس کے لباس کے ساتھ زیادہ کرے گی. اب یہ 100 جوڑے پہننا بھی اوکھا کام ہے, بامالا ہے جب چوڑ چوڑ کے پاپا, اتارنا بھی بڑا اوکھا کام. ساری جنت میں لاٹری کوئی نہیں, واشنگ مشین کوئی نہیں, تو کرے گا کی تو کیا ہوگا, سبحان اللہ, سارا کام اللہ اپنے ذمہ لے گا. صرف ہر مرد عورت خواہش کرے گا کپڑے چاہیے, تو ایک روشنی کا جھمکا آئے گا, اور جب آپ اپنے آپ کو دوبارہ دیکھو گے یا دیکھو گی تو آپ کے اگلے 100 جوڑے غائب ہو چکے ہوں گے اور نئے 100 جوڑے آپ پہن چکے ہوں گے. پوری جنت میں ایک بیگ کوئی نہیں, ایک بیگ کوئی نہیں, ایسے کپڑے رکھ لو, کوئی الماری کوئی نہیں بھائی یہاں کپڑے لٹکا دو, پوری جنت اس طرح کوئی نہیں, نیشنل والے تو مر گئے تھے. پوری جنت اس طرح کوئی نہیں, کچن کوئی نہیں, تمنا ہے, خواہش. دونوں بیگم میاں بیٹھے ہوں گے, ایک فرشتہ نوک کرے گا, تو خادم پوچھے گا جی کہ مجھے اللہ نے بھیجا, تو وہ
आकर इजाजत मांग लो, इजाजत मिलेगी। वैसे उसने थार उठाया होगा और आकर दोनों के सामने रखे कि हुजूर ये अल्लाह ने आपके लिए तोहफा भेजा, उसके ऊपर ऐसे रेशमी कपड़ा होगा। तो ऐसे वो कपड़ा उठाएंगे तो उसके नीचे फल पड़ेंगे, वो फल देखकर कहेंगे ये अल्लाह ने भेजा है कजी, कही तो मैंने अभी खाया। तो वो फरिश्ता कहेगा कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इसको जरा चेक कर। तो जब ये उसका एक टुकड़ा मुंह में डालेंगे, उसकी जन्नत में अगर 10 लाख किस्म के फल हैं, 10 करोड़ किस्म के फल हैं, ठीक, तो जब ये एक टुकड़ा मुंह में डालेगा, डालेगी एक टुकड़ा, उस शहनशाह की कसम जो सुन रहा है, उस एक टुकड़े में 10 करोड़ फलों का जायका महसूस होगा, 10 करोड़ फलों का जायका अलग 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 महसूस होगा। फिर आवाज आएगी वो तू भी मुतशाबिहा, मेरे बंदे वो और था जो तूने पहले खाया, ये और है जो तू अब खा रहा है, उतू भी मुतशाबिहा। इस जिंदगी तक पहुंचने के लिए अल्लाह ताला ने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे और आखरत के, हमारे और अल्लाह के, हमारे और जन्नत के दरमियान जरिया बना के दुनिया में भेजा है, जिन्होंने जिंदगी सिखाई। वो खूबसूरत जिंदगी, मेरी दूसरी बात आ रही है, यहां तो मैंने को छोड़ो जाए अरे तू फटो दुमड़ साहब तो सिखी साडो ते सारा नु जा छड़े ये पठाना दा कुकड़ चुप नहीं कर रहे इन्हें जल्दी ना को कोई नसवारी ना खायो उसने एक पठान का खरगोश गुम हो गया, तो लोगों ने अफसोस किया कि खान जी बड़ा अफसोस है आपका खरगोश गुम हो गया। कहा पूछा कोई अफसोस नहीं है, हमने उसको नुस्वार का आदि बनाया हुआ है, जब नशा टूटेगा इधर ही आएगा। मैंने कहा दुम्बड़ साहब ने उसको नुस्वार खिलाया। तो मेरे भाइयों बहनों, इन सारे रिश्तों में खूबसूरत जिंदगी गुजारने का एक ही तरीका है, वो है मेरे नबी वाली पाकीज़ा जिंदगी, मेरे नबी वाले अखलाक। इतने बड़े घर से जिंदगी खूबसूरत नहीं बनती, और वो मायदी झुग्गी के झोंपड़े से जिंदगी बदसूरत नहीं बनती है, बहुत बड़ी गाड़ी पर बैठ के जिंदगी खूबसूरत नहीं बनती, और चिंची रक्षे पर बैठ के जिंदगी बदसूरत नहीं बनती है। जिंदगी अंदर की चीज है, इसकी खूबसूरती भी अंदर है, बाहर कुछ भी नहीं, पीछे बेड़े पीछे झेड़े पीछे वंज मोहाने हो, ये अपने अंदर है, अपने मन में डूब कर पा जा सुरागे जिंदगी। जिंदगी अंदर परवान चढ़ती है, अंदर से सेहत अच्छी हो तो चेहरा खूबसूरत नजर आता है, सुर्खी पाउडर से स्याही चेहरे की स्याही को कितना कोई छुपा सकता है। ऐसे मेरे भाई बहनों, जिंदगी अंदर जब खूबसूरत होती है तो सारा घर खूबसूरत होता है, सारे रिश्ते खूबसूरत होते हैं। जब जिंदगी अंदर से बिगड़ती है तो घर भी वीरान हो जाते हैं, जिंदगी भी वीरान हो जाती है। मेरे नबी ने 11 शादियां करके जिंदगी गुजारने का तरीका सिखाया। मेरे नबी की उम्र 25 साल है, आप शादी कर रहे हैं 40 साल की औरत के साथ, लड़की नहीं औरत, आप लड़के हैं 25 साल के, आप फरमाते हैं मुझे तो 20 साल की लड़की से शादी करनी है। एक ऐसी औरत से शादी की जिसकी एक मंगनी टूटी, एक मंगनी टूटी, वरका बिन नौफल चचाजाद भाई, उनसे मंगनी टूट गई। एक शादी से बेवा हुई अबू हादा, उसे 2 बच्चे, 1 बच्चा 1 बच्ची। फिर दूसरी शादी से बेवा हुई इब्न आबिद, उसे 1 बेटा, उसका नाम कहीं मिला नहीं होगा कहीं, लेकिन मेरी नजर से नहीं मिला। 2 शादी से बेवा हुई, 1 मंगनी टूटी, उम्र 40 साल,
جبکہ جوانی ڈھلنا شروع ہو جاتی ہے. میرے نبی نے ان کے ساتھ شادی کر کے اپنی زندگی کے 25 سال گزارے. جب آپ 50 سال کے ہوئے, حضرت خدیجہ 65 سال کی ہوئیں, اللہ نے ان کو بلاوا دیا, تشریف لے گئیں. 50 سے 63 سال میں آپ نے 10 شادیاں. شوق کا زمانہ تو پہلے گزر چکا ہے, اب یہ کیوں ہو رہی ہیں شادی؟ بھائیو میری بہنوں, نماز پڑھنا عادت نہ ہو تو مشکل نظر آتا ہے, لیکن کیا مشکل ہے؟ ایک لوٹا پانی چاہیے, 10 منٹ ٹائم چاہیے, نماز پڑھی جاتی. روزے کی تھوڑی سی جنگ ہے گرمیوں میں. آج کل کے روزے کیا روزے, گرمی میں تھوڑی سی مشقت آتی ہے, لیکن چند گھنٹے کی مشقت. سب سے زیادہ جو انسان ٹوٹتا ہے, مرد یا عورت, وہ معاشرت میں ٹوٹتا ہے, گھر کی زندگی میں ٹوٹتا ہے. کہ اسلام کا مشکل حصہ ہے گھر کی زندگی, اور اسی میں ساری آسانیاں چھپی ہوئی ہیں, اسی میں ساری خوبصورتی چھپی ہوئی ہے, اسی میں سارا حسن چھپا ہوا ہے. ایک مصنوعی حسن کے لیے بیوٹی پارلر پر 4-4 گھنٹے لڑکی بیٹھی ہوتی ہے, دلہن کو 4-4, 5-5, 6-6 گھنٹے بیٹھاتے ہیں, تب جا کر اس کا ایک روپ بنتا ہے. ایسے ہی بھائی بہنوں, اصل خوبصورتی کو لینے کے لیے آدمی کو زندگی بھر کا روزہ رکھنا پڑتا ہے, تو اس کی زندگی انتہائی حسین ہو جاتی ہے. جو بھی اپنے گھر کو آباد کرنا چاہے, جس رشتوں کو بھی آباد کرنا چاہے, خاوند بیوی کا رشتہ ہے, ماں باپ اولاد کا رشتہ ہے, بھائی بہن کا رشتہ ہے, بہن بہن کا رشتہ ہے, ساس اور بہو کا رشتہ ہے, چاچے تائے بھتیجے کا رشتہ ہے, سب جگہ ایک اصول چلے گا, میرے نبی والے اخلاق, میرے نبی والے اخلاق, میرے نبی والے اخلاق. اپنے 11 گھر آباد کیے. ایک آپ کو حدیث سناؤں تاکہ میری بات کی تائید ہو جائے. مَا تَزَوَّجْتُ وَمَا زَوَّجْتُ إِلَّا بِوَحْيٍ مِنَ السَّمَاءِ نَزَلَ بِهِ جِبْرِيلُ. آپ نے کہا لوگو, میں نے جہاں شادی کی, میں نے جہاں بیٹی دی, پہلے آسمان سے جبریل اللہ کا امر لے کر آئے, پھر میں نے یہ کام کیا. تو میں نے پہلے کہہ دیا تھا کہ آپ کی شادیاں شوق کی شادیاں نہیں تھیں, آسمان سے حکم آیا, آپ نے قدم اٹھایا. یہ 11 گھر کیوں آباد کیے؟ ہر مزاج کی عورت کے ساتھ نباہ کر کے دکھایا, ہر قوم قبیلے, قبیلے کے اندر, قبیلے کے باہر, حتیٰ کہ نسل برادری کے باہر شادیاں کر کے دکھایا کہ گھر کیسے چلایا جاتا ہے. اس میں آپ کے اخلاق ہیں, آپ کی محبت ہے, آپ کا سلوک ہے. بیوی کا رشتہ تو بہت بڑا رشتہ ہے. حضرت انس فرماتے ہیں 10 سال میں نے اللہ کے نبی کی خدمت کی, نہ تھپڑ مارا, نہ ڈانٹ ڈپٹ پلائی, نہ کبھی یہ فرمایا کہ یہ کیوں کیا, نہ کبھی یہ فرمایا کہ یہ کیوں نہیں کیا. خادم کے ساتھ آپ کا یہ سلوک تھا تو گھر والوں کے ساتھ آپ کا کیسا سلوک ہوگا؟ آپ نے فرمایا سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان وہ ہے جو بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو, اور میرا سلوک اپنی بیویوں کے ساتھ سب سے اعلیٰ درجے کا ہے, سب سے اعلیٰ درجے کا. عرب کے ماحول میں, عرب کے ماحول میں معشوق سے اظہار محبت, محبوبہ سے اظہار محبت ایک فخر کی بات تھی. شاعری بھری پڑی. عرب کا سب سے مشہور قصیدہ ایک عورت کے عشق میں ہے, جو عمر القیس نے 9 اشعار کا لکھا, جو پورے عرب میں سب سے زیادہ مشہور ہو. لیکن بیوی سے اظہار محبت عرب کے ماحول میں موت. جیسے کوئی پٹھانوں میں کہہ دے مجھے بیگم سے محبت ہے, دمبڑ صاحب کہہ سکتا ہے سب کے سامنے. تو ماحول ہے کہ کوئی سردار عرب اپنے ماحول میں بیوی سے مجھے پیار ہے کہہ نہیں سکتا, اس کی جرت نہیں. معشوقہ کے لیے اشعار پڑھ دے, وَحَلْ تَبْقِينَ لَيْلَا اِذَا مِتْتُ. میں آپ کو لیلا, ایک ہمارا ہیر رہا جائے تھا وارش آدھا دماغ کم لگا تو لکھ چھڑی کتاب وڈی ساری. یہ لیلا مجھے صحیح قصہ ہے, صحیح قصہ ہے. لیلا خفاجیہ, لیلا اخیلیہ اور توبہ الخفاجی, مجنو کا نام تھا توبہ, یہ عراقی قبیلہ ہے, عراقی. اور اخیل, اخیل یہ بھی عراقی قبیلہ ہے. تو وہ لیلا کے اظہار محبت کو یوں کھل کے بیان کر رہا کہ آج 1400-1300 سال کے بعد میں سنا رہا ہوں. وَهَلْ تَبْكِينَ لَيْلَا اِذَا مِتْتُ قَبْلَهَا وَقَامَ عَلَىٰ قَبْرٍ نِسَاءٌ نَوَاجِحُ. نام لیلا شعر میں آگیا. دوسرا شعر,
کمالو اصاب الموت لیلا بقیتها وجاد لها دمع من العین الصافر. یہاں بھی لیلا کا نام آ گیا. واغبت من لیلا بما لا اناله بلا كل ما قرت به العين طائفه. یہاں بھی لیلا آ گیا. ولو ان لیلا الاخیلیہ تسلمت علی بدونی جندر وصفائح. چار شعر میں نے آپ کو سنائے, ہر شعر میں لیلا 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 لیلا. لیکن اسی ماحول میں بیوی سے محبت کرتا ہوں, موت تھی, کوئی جرت نہیں کرتا تھا. یہ ماحول سمجھ میں ہو؟ ہاں ہوں تو کرو. ٹھیک. اس ماحول میں ایک صحابی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں, عمر بن عاص, یا رسول اللہ من احب الناس الیک, آپ کو سب سے زیادہ کس سے پیار ہے؟ کان میں نہیں پوچھا, وقت